चांद भला तुझे क्या हुआ, तू घड़ी घड़ी आता जाता क्यों है। ये कैसी बेचैनियाँ हैं आखिर, तू इतने चक्कर लगाता क्यों है। गर है हुस्ने अहमद से नादम, तो इस हवेली में आता क्यों है। ए चांद तेरा ये हसीन चेहरा, मेरे प्यारे मोहम्मद के हसीन तलवों से मांद है ना। हमारे घर में ना आया कर अब, हमारा अपना चांद है ना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। इकरा वॉइस में खुश आमदीद। आज हम बात करने वाले हैं हबीबे किबरिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, जो वजह कायनात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई बहन भाई नहीं था। आप अभी अम्मा आमिना के शिकमे मुबारक में थे कि हज़रत अब्दुल्ला इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुर्रे यतीम पैदा हुए। लेकिन जब आप हज़रत हलीमा के यहाँ गए तो वहाँ आपकी एक रज़ाई बहन सैयदा हज़रत शिमा का तज़किरा मिलता है। जब शाम का वक्त होता तो अम्मा हलीमा खाना पकाने में मसरूफ़ होती, तो सैयदा शिमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाती और घर से बाहर खुली जगह पे ले आती, जहाँ बनु साद के महल्ले की तमाम बहनें अपने अपने भाइयों को गोद में उठाए हुए आपस में बहस करती कि मेरा भाई ज़्यादा खूबसूरत है और मेरे भाई की आँखें ज़्यादा खूबसूरत हैं, तो कोई कहती कि मेरे भाई के नैन नकुश सबसे प्यारे हैं। लेकिन जब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में उठाकर हज़रत शिमा इनके पास आती तो उनकी बहस दम तोड़ जाती और कहती, शिमा तेरे भाई जैसा प्यारा चेहरा तो आज तक हमने देखा ही नहीं। इब्ने हिशाम की सबसे पहली किताब में ये दर्ज है कि जब वो सब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करती तो हज़रत शिमा प्यार से मोहम्मद अरबी को अपनी आगोश में लेके समेटती, फिर उनके रुखसार चूमती और मोहब्बत से लोरी देती। उनकी लोरी के आवाज़ तारीख़ की किताब में दर्ज हैं और वो अरबी ज़बान में लोरी देती, जिसका तर्जुमा ये है कि अल्लाह मेरे भाई मोहम्मद को सलामत रखना। अल्लाह ये पालने में बच्चों का सरदार है, कल वो लम्हे आएँ कि ये जवानों का भी सरदार हो। हज़रत शिमा जवां उम्र 16-17 साल की थी। बनु साद में लोगों के दो ही पेशे थे, एक तो वो अरब के बड़े कबाइल से बच्चे लाती, उनकी परवरिश करती, या फिर वो लोग बकरियां चरवाया करते थे। हज़रत हलीमा सादिया की बेटी हज़रत शिमा भी बकरियां चरवाने सब्ज़ादार में जाती। एक रोज़ का वाक़या है कि हज़रत शिमा अपनी अम्मा हज़रत हलीमा से कहने लगी, अम्मा भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे साथ भेज दें। लेकिन हज़रत हलीमा ने इनकार कर दिया और कहा कि छोटा सा बच्चा है, उसे गोद में उठाओगी या फिर बकरियों को चराओगी। लेकिन हज़रत शिमा ज़िद इसरार करने लगी कि अम्मा भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे साथ भेज दो तो मेरे काम का बोझ हल्का हो जाएगा। अम्मा हलीमा सादिया बहुत हैरान हुई, फरमाने लगी कि बेटी आखिर मामला क्या है, इतने छोटे भाई को साथ ले जाकर तुम्हारा काम कैसे आसान होगा। तो हज़रत शिमा ने कहा, अम्मा मैं एक दिन भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ ले गई थी, तो उस दिन मेरे साथ अजीब वाक़यात पेश आए। उस दिन जब मैं जहाँ भी जाती एक बादल सर पे नमूदार हुआ, वो मेरे साथ साथ मेरे ऊपर साया करता हुआ चलता, यहाँ तक कि उस दिन मुझे धूप आई ही नहीं, मैं बादल के साये में रही। दूसरी अजीब बात मैंने ये देखी कि रास्ते में एक राहब गुजरा था, उसने भाई को बहुत प्यार किया और कहने लगा, ये बच्चा बहुत आली मर्तबा बनेगा। उस राहब ने मेरे भाई की तारीफ़ की तो मुझे अम्मा बहुत अच्छा लगा। तीसरी बात, उस दिन मैंने ये देखी कि बकरियों को जब लेकर सब्ज़ाजार में पहुंची तो बकरियां चरने लग गईं और मैं भाई को लेकर एक जगह बैठ गई। मेरी बकरियां उस दिन मेरे पास पास ही चरती रहीं, मुझे बकरियों के पीछे भागना ही नहीं पड़ा और ना ही उनको एक जगह इकट्ठा करना पड़ा, बल्कि चरने के बाद सारी बकरियां इकट्ठी होकर मेरे पास आ गईं।
حضرت شیمہ کہنے لگی اماں میں بھی بھائی کو دیکھتی رہی اور میری بکریاں بھی میرے بھائی کو دیکھتی رہی۔ سبحان اللہ، قربان جاؤں محمد عربی حبیب کبریا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس پر انسان تو انسان جانور بھی حسن مصطفیٰ کے دیوانے تھے۔ آخر وقت گزرتا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 5 سال حضرت حلیمہ کے آنگن میں بنو سعد میں رہے اور اس کے بعد مکے تشریف لے گئے۔ حضرت شیمہ جوان ہوئیں، ان کا نکاح ایک قبیلے میں کر دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 40 سال مکے میں گزرے، پھر آقا کریم نے اعلان نبوت کیا۔ 13 سال کا وقت گزرا، حضور مدینہ تشریف لے گئے۔ مدنی دور شروع ہوا تو غزوات کا سلسلہ جاری ہو گیا۔ غزوہ حنین میں مسلمانوں کا ٹکراؤ اسی قبیلے سے ہوا جس میں حضرت شیمہ بیاہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو غزوہ حنین میں فتح نصیب فرمائی۔ فتح مکہ تک جزیرہ عرب میں آباد تمام قبیلے اسلام میں داخل ہو گئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت قبول کر لی، سوائے قبیلہ بنو حوازن اور قبیلہ بنو ثقیف کے۔ فتح مکہ کے بعد ان قبائل کے سرداروں کو خبر ملی کہ عربوں کا سب سے بڑا قبیلہ قریش بھی ان سے شکست کھا چکا ہے، تو ان قبائل کے سردار اپنی افواج کے ساتھ حنین نامی مقام پہ جمع ہو گئے اور مسلمانوں کو روکنے کی کوشش کی، لیکن اس جنگ میں مسلمانوں کی تعداد 10,000 کے قریب تھی۔ آپ بذات خود اس جنگ کی قیادت کر رہے تھے۔ مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی اور مشرکین کے 70 سے زائد لوگ مارے گئے اور ان کے 6,000 سے زائد لوگ گرفتار ہوئے۔ مال غنیمت میں 24,000 اونٹ اور 40,000 بکریاں آئیں۔ عرب میں رواج تھا کہ جب کسی جنگ میں سپاہی قیدی بن جاتے تو پھر قبیلے کے لوگ قیدیوں کو چھڑانے کے لیے ہر گھر سے رقم اکٹھی کرتے۔ جب قبیلے کے لوگ رقم اکٹھی کرتے کرتے حضرت شیمہ کے دروازے پہ آئے کہ ہمارے سپاہیوں کو شکست ہوئی ہے اور ہمارے سپاہی گرفتار ہو گئے ہیں۔ جنگ کا احوال بیان کرتے ایک شخص کے لب پہ تذکرۂ نبی آ گیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام حضرت شیمہ نے سنا تو حضرت شیمہ کی آنکھوں کی پتلیاں خوشی سے پھیل گئیں اور فرمانے لگیں کیا تمہاری لڑائی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی ہے؟ تو کہنے لگے ہاں۔ تو حضرت شیمہ کہنے لگی کہ پھر رقم اکٹھی نہ کرو بلکہ مجھے ساتھ لے چلو۔ تو قبیلے کے سردار بہت حیران ہوئے۔ حضرت شیمہ نے بتایا کہ وہ میرا بھائی لگتا ہے۔ جب سیدہ شیمہ قوم کے سرداروں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیمہ اقدس کی طرف روانہ ہوئیں تو مدنی دور تھا۔ صحابہ ننگی تلواروں سے پہرا دے رہے تھے۔ حضرت شیمہ اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے آگے بڑھنے لگی تو صحابہ نے ننگی تلواروں سے آپ کا راستہ روک لیا اور کہنے لگے اے بوڑھی دیہاتی عورت، یہ خیمہ رسول ہے، یہاں تو بنا اجازت جبرائیل امین بھی نہیں آتے۔ تو حضرت شیمہ صحابہ کی تلواروں کو جھٹکنے لگی اور کہا جانتے نہیں ہو میں کون ہوں؟ میں تمہارے نبی کی باجی لگتی ہوں۔ تو صحابہ نے نگاہوں کو جھکا لیا اور راستہ چھوڑ دیا۔ حضور کی بہن خیمہ محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں داخل ہوئیں۔ آپ نے جب دیکھا تو آپ نے فوراً پہچان لیا، اٹھ کے کھڑے ہو گئے، فرمایا بہن کدھر آئی ہیں؟ تو حضرت شیمہ نے کہا حضور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے ہمارے کچھ سپاہی گرفتار کر لیے ہیں، بس انہی کو چھڑوانے آئی ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بہن خود کیوں زحمت کی، پیغام بھجوا دیتی، سپاہی چھوڑ دیتا۔ خیر اچھا ہوا آ گئی ہو تو ملاقات بھی ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ جوڑے اور اونٹ ان کی خدمت میں پیش کیے اور آپ بذات خود اپنے خیمہ نوری سے باہر حضرت شیمہ کو چھوڑنے آئے اور صحابہ سے ارشاد فرمایا میں جب بھی قیدی چھوڑا کرتا ہوں تو تم سے مشاورت کرتا ہوں، اس بار مشاورت کے بغیر ہی قیدی چھوڑ دیے۔ تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہماری جان اور ہمارے مال آپ پہ قربان ہو جائیں۔ فدا ابی و امی، حضور جیسا آپ چاہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس بار میرے دروازے پہ میری بہن آ گئی تھی تو میں بہن کو خالی نہیں موڑا، کیونکہ بہنوں کو خالی نہیں موڑا کرتے۔
زمانہ جاہلیت کے لوگ تو بہن بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے، لیکن رحمت للعالمین آقا کی وجہ سے بہنوں اور بیٹیوں کو عزت ملی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ اس ذکر خیر کو ہمارے لیے باعث نفع بنائے، آمین۔